अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत मोहतरम, आज आपको नमाज के वाजिबात बताएंगे कि नमाज के वाजिबात कौन कौन से हैं। नमाज के वाजिबात क्या होते हैं? वाजिबात यानी जिनका करना नमाज की सेहत के लिए बहुत जरूरी होता है। अगर उन वाजिबात में से कोई एक वाजिब सोहन यानी गलती से भूल चूक की वजह से छूट जाए तो सजदा सहू करना वाजिब होगा और सजदा सहू कर लेने से नमाज दुरुस्त हो जाएगी। अगर किसी एक वाजिब को कस्दन यानी जानबूझकर छोड़ दिया तो सजदा सहू करने से भी नमाज सही ना होगी, बल्कि नमाज का अदा यानी दोबारा पढ़ना वाजिब हो जाएगा। नमाज में कौन कौन से वाजिबात हैं, आइए इसकी तफसील जानते हैं। हजरात मोहतरम, नमाज जब हम लोग पढ़ने के लिए खड़े होते हैं तो सबसे पहले हम लोग अल्लाह अकबर कह के हाथ कानों की लौ तक ले जाते हैं। तो ये अल्लाह अकबर का कहना ये वाजिब है। अगर कोई नमाज के दौरान अल्लाह अकबर ना कहे तो वाजिब तर्क हो जाएगा। हजरात मोहतरम, अब नंबर 2, सूरह फातिहा पूरी पढ़ना, यानी पूरी सूरत से एक लफ्ज भी ना छूटे। हजरात मोहतरम, अगर आप अलहम्द शरीफ पढ़ रहे हैं तो अगर आपसे गलती से कोई अल्फाज छूट जाता है सूरह फातिहा में, पहली रकात में या जितनी भी रकातें हैं उसमें कहीं पर भी छूट जाता है तो आपके ऊपर सजदा सहू वाजिब हो जाता है, यानी आपको सजदा सहू करना पड़ेगा, वरना आपकी नमाज नहीं होगी। नंबर 3, सूरह फातिहा यानी अलहम्द शरीफ के साथ सूरत मिलाना या एक बड़ी या 3 छोटी आयत मिलाना। यानी अगर आप नमाज पढ़ रहे थे और सूरह फातिहा के बाद आपको सूरह मिलानी थी और आपने अगर सूरह नहीं मिलाया है और अगर आपसे भूल से गलती हो गई है तो आप अगर आखिर में सजदा सहू कर लेंगे तो आपकी नमाज हो जाएगी। नंबर 4, फर्ज नमाज की पहली 2 रकातों में अलहम्द शरीफ के साथ सूरत मिलाना, यानी जो फर्ज की जो नमाज होती है अगर 2 रकात की है तो दोनों में आपको शुरुआत में सूरह मिलाना है, और अगर आप सूरत नहीं मिला रहे हैं तो आपका वाजिब तर्क हो जाएगा और आपका सजदा सहू पे नमाज हो जाएगी। और अगर 4 रकात की नमाज है तो आपको 2 रकात में सूरह मिलाना है और बाद वाली 2 रकात में सूरह नहीं मिलाना है, और अगर आप सूरत मिलाना भूल गए हैं तो आपको सजदा सहू करना पड़ जाएगा। नंबर 5, नफिल सुन्नत और वितर की हर रकात में अलहम्द शरीफ के साथ सूरत मिलाना, यानी चाहे वो नमाज नफिल हो, चाहे सुन्नत हो, चाहे वितर हो, यानी फर्ज को छोड़ करके नफिल और सुन्नत और वितर की हर रकात में, अगर 2 रकात है दोनों में आपको अलहम्द शरीफ के बाद सूरत मिलाना है, चाहे 4 रकात हो चाहे 3 रकात हो, सब में आपको यानी भरी पढ़नी है। नंबर 6, सूरत फातिहा यानी अलहम्द शरीफ का सूरत से पहले होना, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पहले कुल अल्लाहु अहद पढ़ लें उसके बाद अलहम्द पढ़े, नहीं, पहले आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे उसके बाद आपको कोई सूरह पढ़ेंगे, यानी फर्स्ट टाइम आपको सूरह फातिहा ही पढ़नी है। अगर आप कोई दूसरी सूरह पढ़ने लगेंगे तो आपके ऊपर सजदा सहू ये वाजिब हो जाएगा। नंबर 7, सूरत से पहले सिर्फ एक ही मर्तबा अलहम्द शरीफ पढ़ना, यानी कि आप कोई भी सूरत पढ़ रहे हैं, चाहे कुल औज़ु बिरब्बिल फलक पढ़े या कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़े या इन्ना अतैनाकल कौसर पढ़े, कोई भी सूरत पढ़े आप, तो उससे पहले सिर्फ एक ही बार आपको अलहम्द शरीफ पढ़ना है। अगर आप 2 मरतबा पढ़ देंगे तो आपके ऊपर सजदा सहू ये लाजिम हो जाएगा, ये जरूरी हो जाएगा। और हज़रात मोहतरम, नंबर 8, अलहम्द शरीफ और सूरत के दरमियान फसल ना होना, यानी आमीन और बिस्मिल्लाह के सिवा कुछ ना पढ़ना, यानी आमीन और बिस्मिल्लाह के अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है, आपको उसके बाद आपको सूरह पढ़नी है। उसके बीच में अगर आप कुछ पढ़ते हैं, कोई और अल्फाज पढ़ लेते हैं तो वहां पर आपके पास सजदा सहू वाजिब हो जाएगा। नंबर 9, कुरात के बाद फौरन रुकू करना, यानी जैसे ही आपने किरात खत्म की, अलहम्द शरीफ पढ़ा, उसके बाद कुरान शरीफ की कोई सूरत आयत पढ़ी, उसके बाद फौरन आपको अल्लाह अकबर कह के सजदा करना है। अगर आप 3 मरतबा सुभान अल्लाह की मिकदार अगर आपने वक्फा कर दिया यहाँ पर तो आपको यहाँ पर सजदा सहू ये वाजिब हो जाएगा, आपको जो है सजदा सहू करना पड़ जाएगा। हजरात मोहतरम, नंबर 10, होमा यानी रुकू से सीधा खड़ा होना। हजरात मोहतरम, ये अक्सर देखा गया है मस्जिदों में कि लोग रुकू करते हैं
और रुकू करते ही सजदे में चले जाते हैं, सीधे खड़े नहीं हो पाते हैं। तो रुकू के बाद जो है जो सीधा खड़ा हुआ जाता है, इसको जो है रुकू करने के बाद सीधा बिल्कुल खड़ा हो जाता है, इसको कौमा कहा जाता है। और अगर कौमा में एक मरतबा सुभान अल्लाह की मिकदार के बराबर अगर आप नहीं खड़े होते हैं तो आपके ऊपर जो है सजदा सहू ये वाजिब हो जाएगा। और अगर आप सजदा सहू नहीं करेंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी। मतलब ये कि बहुत से लोग जो इस तरीके से नमाज पढ़ रहे हैं, रुकू करने के बाद हल्का सा खड़े होते हैं, फौरन सजदे में चले जाते हैं, तो ये समझो कि वो कौमा को तर्क कर रहे हैं और कौमा के तर्क करने की वजह से उनकी नमाज ही नहीं हो रही है। अगर ऐसे लोग आपको नजर आए तो आपको चाहिए कि उनको समझाएं कि भाई रुकू के बाद आपको खड़ा होना है, कम से कम एक मरतबा सुभान अल्लाह की मिकदार खड़ा होना है, वरना आपको आखिर में सजदा सहू करना है। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो आपकी नमाज नहीं होगी। नंबर 11, हर रकात में सिर्फ एक ही रुकू होना। यानी अगर आपने एक रुकू किया फिर खड़े हो गए फिर रुकू पे चले गए तो ये गलत हो जाएगा और आपको बाद में फिर सजदा सहू करना पड़ेगा, तो आपकी नमाज होगी। लेकिन अगर एक रकात में आपने 2 रुकू कर लिए और इसी तरीके से नमाज आपने अगर मुकम्मल कर ली तो आपकी नमाज नहीं होगी। लेकिन अगर आपको नमाज के दौरान में याद आ जाता है कि उनसे 2 रुकू हो गए एक ही रकात में, तो वहां पर अगर आप सजदा सहू कर लेंगे तो आपकी नमाज हो जाएगी। और हजरात नंबर 12, एक सजदा के बाद फौरन दूसरा सजदा करना कि दोनों के दरमियान कोई रुकन फासिल ना हो। यानी एक सजदा किया फिर उसके बाद आप बीच में बैठ गए और एक मरतबा सुभान अल्लाह की मिकदार बैठना है आपको, फिर दूसरा सजदा करना है, उसके अलावा उसमें कुछ भी नहीं करना है। अगर आप कुछ हरकतबाजी करते हैं तो वहां पर आपके ऊपर सजदा सहू ये वाजिब हो जाएगा। और बहुत से लोगों को देखा भी गया है कि लोग एक सजदा किया और उठ भी नहीं पाते कि दूसरे सजदे में चले गए। तो हजरात मोहतरम ऐसी हरकत बिल्कुल नहीं करनी है, नमाज को नमाज की तरह से पढ़ना है, वरना आपके ऊपर सजदा सहू वाजिब हो जाएगा। और अगर आपको नहीं पता था और आपने सजदा सहू नहीं किया तो इस सूरत में आपकी नमाज नहीं होगी। हजरात मोहतरम नंबर 13, सजदा में दोनों पांव की 3-3 उंगलियों के पेट जमीन से लगना। हजरात मोहतरम ये अरकान सिर्फ मर्दों के लिए है, औरतों के लिए नहीं है। जब मर्द हजरात सजदे में जाते हैं तो देखा गया है कि उनके पैर की उंगलियां बाहर रहती हैं। तो हजरात मोहतरम हम आपको बता दें कि पांव की जो दोनों तरफ की उंगलियां है, जो अंगूठा है, ये फर्ज है। अगर अंगूठा बाहर रहा तो आपकी नमाज ही नहीं होगी, चाहे आप सजदा सहू कर लिए चाहे वो कुछ कर लिए, आपकी नमाज नहीं होगी। लेकिन अगर आपकी 3 उंगलियां पांव की मुड़ गई तो आपका वाजिब अदा हो जाएगा। लेकिन अगर पांव में 3 उंगलियां यानी एक अंगूठा और 2 उंगलियां अगर नहीं मुड़ी तो आपका सजदा सहू वाजिब हो जाएगा, आपको वहां पर सजदा सहू करना पड़ेगा। तो बहुत ख्याल से सजदा करें मर्द हजरात, आप अंगूठा और बगल वाली 2 उंगली आपको जरूर से जरूर दोनों पैर की मोड़ना है। अगर नहीं मोड़ेंगे तो आपके ऊपर सजदा सहू वाजिब हो जाएगा। और पांचों यानी 10 उंगलियां, दोनों पैर की पांचों उंगली यानी 10 उंगलियों को मोड़ना ये सुन्नत है। और एक अंगूठा, दोनों तरफ का एक अंगूठा ये फर्ज है और बगल वाली 2 उंगलियां ये वाजिब है। इनको करना जरूरी है, अगर आप नहीं करेंगे तो आपके ऊपर सजदा सहू वाजिब हो जाएगा। नंबर 14, जलसा यानी दोनों सजदों के दरमियान सीधा बैठना। हजरात मोहतरम मैंने अभी फिर आपको बताया और फिर यहां पर बता रहे हैं कि जलसा किसे कहा जाता है। आपने एक सजदा किया फिर बैठे, इसको सजदा कहा जाता है। फिर दूसरा सजदा कर लिया, यानी 2 सजदों के दरमियान बैठना, इसको जलसा कहा जाता है। हमने आपको बताया था कि बहुत से लोग इस तरीके से सजदा करते हैं कि एक सजदे में गए, दूसरा बैठे भी नहीं थे कि दूसरे सजदा में चले गए। तो हज़रात मोहतरम वहां पर जलसा आपसे तर्क हो जाएगा। 2 सजदों के दरमियान बैठना ये तर्क हो जाएगा। इस सूरत में आपकी नमाज जो है, अगर आपने सजदा सहू नहीं किया तो नमाज फासिद हो जाएगी, नमाज वाजिबुल इआदा होगी, आपको नमाज दोबारा से पढ़नी होगी। नंबर 15, हर रकात में 2 मरतबा ही सजदा होना, 2 से ज्यादा सजदा ना होना। हजरात मोहतरम आपने सजदा किया, 1 किया, 2 किया, 2 ही सजदे होते हैं एक रकात में। अगर भूल से आपने तीसरा सजदा कर लिया तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर 2 से ज्यादा सजदा हो गया है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, वहां पर आप सजदा सहू कर लेंगे, आपकी नमाज हो जाएगी। नंबर 16,
تعدیل ارکان، تعدیل ارکان یعنی رکوع، سجود، قوما اور جلسہ میں کم از کم ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار ٹھہرنا۔ حضرات محترم ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ چاہے وہ رکوع ہو، چاہے سجود ہو، چاہے قوما ہو، چاہے جلسہ ہو، کم سے کم ایک مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار آپ کو ٹھہرنا ہے۔ اگر آپ ایک مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار نہیں ٹھہرتے ہیں تو آپ کو سجدہ سہو کرنا پڑے گا، اور اگر آپ سجدہ سہو نہیں کرتے ہیں تو اس صورت میں آپ کی نماز واجب الاعادہ ہو جائے گی۔ نمبر 17، دوسری رکعت سے پہلی قاعدہ نہ کرنا، یعنی دوسری رکعت سے پہلے قاعدہ نہ کرنا، یعنی ایک رکعت کے بعد قاعدہ نہ کرنا اور کھڑا ہو جانا، یعنی کہ جو جب آپ دوسری رکعت سے پہلے گئے اور دوسری رکعت سے پہلے قاعدہ نہ کرنا، یعنی ایک رکعت کے بعد قاعدہ نہ کرنا اور کھڑا ہو جانا، اگر حضرات محترم اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ نمبر 18، قاعدہ اولا اگرچہ نفل نماز ہو۔ حضرات محترم آپ چاہے نفل نماز پڑھ رہے ہو، چاہے فرض نماز پڑھ رہے ہو، چاہے سنت پڑھ رہے ہو، چاہے آپ وتر نماز پڑھ رہے ہو، پہلا والا قاعدہ اگرچہ نفل ہی کیوں نہ ہو، یعنی 2 رکعت کے بعد قاعدہ کرنا، یعنی 4 رکعت کی نماز ہے یا 3 رکعت کی نماز ہے تو 2 رکعت کے بعد آپ کو قاعدہ کرنا، یعنی بیٹھنا ہے آپ کو، اور وہاں پر التحیات وغیرہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو آپ کے پاس سجدہ سہو یہ واجب ہو جائے گا۔ نمبر 19، قاعدہ اولا اور قاعدہ آخرہ میں پورا تشہد یعنی التحیات پڑھنا، اگر آپ اس میں کچھ کمی کرتے ہیں تو آپ کا جو ہے سجدہ سہو یہ واجب ہو جائے گا، چاہے قاعدہ اولا ہو چاہے قاعدہ آخرہ ہو۔ 4 رکعت میں 2 رکعت میں قاعدہ اولا ہوتا ہے اور آخری کی چوتھی رکعت میں قاعدہ آخرہ ہوتا ہے، تو ان دونوں میں ہی آپ کو التحیات بہت اچھے سے پڑھنا ہے۔ اگر اس میں غلطی کرتے ہیں تو آپ کے پاس سجدہ سہو یہ واجب ہو جائے گا، اور اگر آپ اسی طریقے سے نماز پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو نماز دہرانا یہ آپ کے اوپر واجب ہو جاتی ہے۔ نمبر 20، فرض ہو یا وتر ہو یا سنت موقدہ ہو کہ قاعدہ اولا میں تشہد کے بعد کچھ بھی نہ پڑھنا۔ حضرات محترم آپ 4 رکعت کی نماز تھی تو آپ نے 2 رکعت کی نماز جب آپ بیٹھے تو آپ کو تشہد کے بعد کھڑے ہو جانا تھا، یعنی التحیات پڑھ کے کھڑے ہو جانا تھا، لیکن اگر آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لی یا دعا معصورہ پڑھ لیا تو اس صورت میں اب آپ کے اوپر 4 رکعت کی نماز اگر ہے تو آپ کے اوپر یہ سجدہ سہو یہ واجب ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے نماز میں زائد کر دیا، یہاں پر آپ کو ٹھہرنا تھا اور کھڑے ہو جانا تھا۔ نمبر 21، 4 رکعت والی نماز میں تیسری رکعت پر قاعدہ نہ کرنا اور چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہو جانا۔ حضرات محترم 4 رکعت کی نماز ہوتی ہے تو بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں دوسری رکعت میں بیٹھتے نہیں بلکہ تیسری رکعت کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ نے پہلا والا قاعدہ نہ کیا تو چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہو جانا، اگر آپ نے اس طریقے سے آپ نے کر لیا تو یہ سمجھ لیجئے کہ اگر آپ نے قاعدہ چھوڑ دیا تو آپ کو سجدہ سہو کرنا پڑ جائے گا۔ نمبر 22، ہر جہری نماز میں امام کا جہر یعنی بلند آواز سے قرات کرنا۔ یہاں پر امام کے لیے بتایا گیا ہے کہ اگر امام نماز پڑھ رہا ہے یا اگر آپ تنہا نماز پڑھ رہے ہیں تو جہر یعنی بلند آواز سے قرات کرنا، یعنی کہ فجر کی نماز میں تھوڑی سی بلند آواز سے قرات کی جاتی ہے اور مغرب کی نماز بھی قرات کی جاتی ہے اور عشاء کی نماز میں، یہ 3 رکعات کو جہر پڑھا جاتا ہے۔ اگر وہاں پر اگر آپ جہر نہیں کر رہے ہیں تو آپ کے اوپر جو ہے سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ نمبر 23، ہر سری نماز میں امام کا آہستہ قرات کرنا، یعنی کہ جوہر کی نماز اور عصر کی نماز، یہ جو نماز ہے جوہر کی اور عصر کی، اس میں کیا ہوتا ہے کہ خاموشی کے ساتھ جو ہے قرات کیا جاتا ہے، لیکن اگر یہاں پر کوئی اگر بلند آواز سے قرات کرنے لگے تو اس صورت میں اس کے اوپر سجدہ سہو یہ واجب ہو جاتا ہے۔ نمبر 23، ہر سری نماز میں امام کا آہستہ قرات کرنا۔ نمبر 24، وتر میں قنوت کی تکبیر یعنی اللہ اکبر کہنا۔ اگر حضرات محترم اللہ اکبر نہیں کہا، کانوں نے نہیں سنا تھا تو اس صورت میں آپ کا سجدہ سہو یہ واجب ہو جائے گا۔ نمبر 25، وتر میں دعائے قنوت پڑھنا۔ اب حضرات محترم تیسری رکعت میں اللہ اکبر کہہ کر کے آپ کو ہاتھ باندھنا تھا، اگر آپ اللہ اکبر نہیں کہا تو بھی آپ کو سجدہ سہو واجب ہو گیا، اور اگر آپ نے اللہ اکبر کہہ کر کے تیسری رکعت وتر میں آپ نے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ بھی باندھ لیا ہے اور اگر آپ نے دعائے قنوت نہیں پڑھی ہے
تو آپ کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو جائے گا. حضرات محترم ہم آپ کو بتا دیں اگر آپ کو دعائے قنوت نہیں یاد ہے تو یہاں پر آپ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار پڑھ سکتے ہیں, اور یا ربی 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں, آپ کی نماز ہو جائے گی. لیکن بہتر یہی ہے کہ دعائے قنوت یاد کریں, اور اگر آپ کو دعائے قنوت نہیں یاد ہے تو تھوڑی تھوڑی دعائے قنوت آپ یاد کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت جلد یاد ہو جائے گی. اور اگر وتر کی نماز میں تیسری رکعت میں اللہ اکبر کہہ کر کے ہاتھ باندھا تھا اور دعائے قنوت نہیں پڑھی تھی تو سجدہ سہو واجب ہو جائے گا, اور آپ سجدہ سہو کریں گے, اس کے بعد آپ کی نماز ہو جائے گی. نمبر 26, عید کی نماز کے میں 6 زائد تکبیر کہنا. اگر عید کی نماز ہو رہی تھی اللہ اکبر کہہ کر کے 3 بار کہا جاتا ہے, 2 رکعت کی نماز ہوتی ہے, پہلی بار 3 مرتبہ تکبیر کہی جاتی ہے, اس کے بعد بارے میں 3 مرتبہ تکبیر کہی جاتی ہے. اگر آپ بھول جاتے ہیں تو کچھ نہیں کرنا ہے, آپ کو سجدہ سہو کرنا ہے, آپ کی عید کی نماز ہو جائے گی. نمبر 27, عید کی نماز میں دوسری رکعت کے رکوع میں جانے کے لیے اللہ اکبر تکبیر کہنا. یعنی کہ جب رکوع میں جایا جاتا ہے دوسری رکعت میں تو بہت کس کے اللہ اکبر کہنا ہے, تکبیر تھوڑی سی جہر ہونی چاہیے. اور وہاں پر جو ہے اگر آپ ایسے ہی چلے جائیں گے تو اس طریقے سے آپ کا تکبیر نہیں ہوگی, تو وہاں پر سجدہ سہو آپ کے اوپر واجب ہو جائے گا. نمبر 28, آیت سجدہ پڑھی ہو تو سجدہ تلاوت کرنا. حضرات محترم اگر آپ نے نماز میں آیت تلاوت پڑھی ہے تو آپ کو سجدہ تلاوت کرنا ہے, اور اگر آپ بھول جاتے ہیں تو وہاں پر بھی آپ کو سجدہ سہو کرنا ہے. نمبر 29, اگر نماز میں کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہو جاتی ہے, یعنی سوہن غلطی ہو جاتی ہے تو بھی آپ کو سجدہ سہو کرنا ہے. نمبر 30, ہر فرض اور ہر واجب کا اس کی جگہ پر ہونا. یعنی جہاں پر جو عمل فرض ہے وہاں پر فرض ہو, جہاں پر واجب کا عمل ہے وہاں پر واجب کا ہو, اور الٹا سیدھا عمل نہیں کرنا ہے. اگر کچھ گڑبڑی کرتے ہیں تو صورت میں بھی آپ کے اوپر یہ سجدہ سہو واجب ہو جائے گا. نمبر 31, 2 فرض یا 2 واجب یا واجب و فرض کے درمیان 3 تسبیح کی مقدار کا وقفہ نہ ہونا. حضرات محترم یعنی کہ 3 تسبیح سے زیادہ اگر آپ کہیں پر ٹھہر جاتے ہیں تو وہاں پر بھی آپ کے اوپر سجدہ سہو ہو جاتا, چاہے وہ فرض والا ارکان ہو چاہے واجب والا ارکان ہو. آپ کو ایک مثال دے کر کے بتا رہے ہیں کہ اگر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھا, اس کے بعد آپ نے سورہ پڑھا, سورہ پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار خاموشی کے ساتھ کھڑے رہ گئے اور آپ نے رکوع نہیں کیا, تو اس صورت میں بھی آپ کا سجدہ سہو واجب ہو جائے گا. اور حضرات محترم اگر آپ رکوع میں گئے ہیں اور رکوع میں جانے کے بعد آپ نے جو تسبیح پڑھی جاتی پڑھ لیا, اس کے بعد جو ہے آپ خاموشی کے ساتھ 3 مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار اگر وہاں پر آپ کھڑے رہ گئے تو بھی آپ کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو جائے گا. یعنی کہ فرض یا واجب کے درمیان 3 تسبیح کی مقدار کا وقفہ نہیں ہونا چاہیے. اگر ایسا کرتے ہیں تو آپ کے پاس سجدہ سہو واجب ہو جائے گا. جب امام قرات پڑھے بلند آواز سے ہو خواہ آہستہ, تب مقتدی کا چپ رہنا. یعنی جو مقتدی پیچھے جو سن رہے ہیں امام کے ساتھ تو ان کو یہ چاہیے کہ وہ خاموشی کے ساتھ سنیں, اور اگر وہ امام صاحب کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں بلند آواز سے, وہی پڑھ رہے ہیں اگر, تو اس صورت میں بھی ان کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو جائے گا, کیونکہ انہوں نے امام کی قرات کو سنا نہیں بلکہ ساتھ میں پڑھنے لگے, تو یہاں پر ان کو خاموش رہنا چاہیے تھا. نمبر 33, سوائے قرات تمام واجبات میں مقتدی کا امام کی مطابقت کرنا. قرات کو چھوڑ کر کے تمام واجبات میں مقتدی کا امام کی مطابقت کرنا, جس طریقے سے امام صاحب کر رہے ہیں اس طریقے سے ہی کرنا. اور حضرات محترم نمبر 34, دونوں سلام میں لفظ السلام کہنا علیکم کہنا یہ واجب نہیں ہے. اگر کوئی نماز کے دوران السلام کہنا بھول جائے تو بھی اس کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے, تبھی اس کی نماز جو ہے مکمل ہوگی. واللہ تعالی عالم بالصواب. حضرات محترم میں ڈسکرپشن میں ساری باتیں لکھ دی ہیں, وہاں سے آپ پڑھ لیجئے گا اور بیان کرنے کو غلطیوں سے معاف فرما دیجیے گا. اور اگر کوئی مسئلہ نہ سمجھ میں آئے تو کمنٹس میں ضرور لکھیے گا, انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے. اور حوالے کے ساتھ ہم نے آپ کو بیان کیا ہے. کتاب کا نام ہے مومن کی نماز, حضرت علامہ عبدالستار حمدانی برکاتی نوری صاحب کی یہ کتاب لکھی ہوئی ہے. حضرات محترم آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کو پڑھیں, نماز کے بارے میں آپ کو مزید معلومات حاصل ہو جائے گی. استغفر اللہ ربی بالکل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.